الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الحبيب الأحمد، النبي الأمي المكي المدني، السراج المنير، الكوكب الدري، صاحب الوقار والسكينة، المدفون بأرض مدينة، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وحبيب نفوسنا ومولانا أبي القاسم محمد المصطفى. وأهل بيته الأطيبين المظلومين، ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومحبيهم ومواليهم أجمعين، ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من جوم عداوتهم إلى الآن ومن الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد، فقد قال حق سبحانه وتعالى في القرآن، بسم الله الرحمن الرحيم: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صلوات بھیجیے خاندان فاطمہ. تفسیر عاشورہ کے عنوان سے یہ سلسلہ فکر کا آغاز کل کیا گیا تھا، آج اس کی دوسری مجلس ہے. کل میں نے کسی حد تک نفس مطمئنہ کا مفہوم عرض کرنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد جو دوسری سند جاری فرمائی پروردگار نے، فادخلی فی عبادی، اس سے مراد کیا ہے، اور وادخلی جنتی اشارتاً عرض کیا، اور پھر یہ عرض کیا کہ اس سورہ کا آغاز پروردگار نے قسموں سے کیا ہے. سب سے پہلی قسم فجر کی، والفجر ولیالٍ عشر، مجھے فجر کی قسم اور مجھے دس راتوں کی قسم. یہ کون سی فجر ہے جس کی پروردگار سورہ مبارک فجر میں، جس کی وجہ سے سورہ کا نام پڑا، قسم اٹھا رہے تھے، اور وہ کون سی دس راتیں ہیں کہ جن دس راتوں کی پروردگار اس سورہ میں قسم اٹھا رہے ہیں. وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ، تیسری آیت میں تیسری اور چوتھی قسم اٹھائی پروردگار نے، جوفت کی قسم اور طاق کی قسم، اور اس کے بعد چوتھی آیت میں حق تعالیٰ نے پانچویں اور آخری قسم اٹھائی، وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ، دس راتوں کی قسم اٹھائی جا چکی ہے، پھر ان دس راتوں میں سے ایک رات کی قسم پروردگار اہمیت کے مد نظر کہ وہ ان دس راتوں میں سے بھی سب سے اہم اور سب سے خاص رات ہے. واللیل، اور اس رات کا بھی خاص لمحات، واللیل اذا یسر، مجھے رات کی قسم جب وہ ڈھلنے لگے. اور اس کے بعد حق تعالیٰ نے عقل بشر کو، فکر بشر کو، ذہن بشر و شعور بشر کو فکر کی دعوت دی، حل فی ذالک قسم الذی حجر،
کیا ان میں سے صاحبان شعور کے لیے کوئی قسم نہیں ہے کہ وہ سوچیں، غور کریں، تدبر کریں، تعقل کریں، تفکر کریں، سمجھیں؟ بہار الانوار کی 92 نمبر جلد میں علامہ مجلسی نے سید الشہداء سے ایک حدیث نقل کی، خطیب نوک سنا، جس ہستی نے نوک نیزہ پر قرآن کی تلاوت کی، تو امام حسین قرآن مجید کے مضامین کو 4 حصوں میں تقسیم کرتے اور آقا فرماتے ہیں کہ القرآن علی اربعۃ اشیاء، یہ قرآن 4 چیزوں پر مشتمل ہے، العبارہ والاشارہ واللطائف والحقائق. اس قرآن میں عبارت، اس قرآن میں اشارے، اس قرآن میں لطائف ہیں، اور اس قرآن میں حقائق. یہ 4 چیزیں اللہ نے قرآن میں رکھی، تو کس کا کتنا حظ و نصیب ہے قرآن میں؟ عبارت کس کے لیے، اشارے کس کے لیے، لطائف قرآنیہ کس کے لیے، اور حقائق قرآن وہ کس پر منکشف ہوتے؟ تو حسین فرماتے کہ العبارۃ فللعوام، قرآن مجید کی عبارت عوام کے لیے، اور عامۃ الناس کا حصہ اور حظ اور نصیب قرآن میں اتنا ہی ہے کہ قرآن پڑھیں، لفظوں کو دہرائیں، ثواب حاصل کریں. خمینی بت شکن فرماتے ہیں کہ جب سے ملا نے ثواب کو فلسفہ دین بنایا، تب سے دین تباہ ہو کر رہ گیا. لوگوں کو ٹرک کی بدی کے پیچھے لگا دیا کہ یہ پڑھو یہ ثواب مل جائے گا، یہ پڑھو یہ ثواب مل جائے گا. ثواب فلسفہ دین نہیں. اور اگر میں اس کوئی ثواب کی حد تک رک جائے اور قرآن میں تدبر نہ کرے، تو پیغمبر فرماتے ہیں کہ رب قار القرآن یقرأ القرآن والقرآن یلعنہ. بعض قاری قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن پلٹ کر ان کے اوپر لعنت کرتا ہے. افلا یتدبرون القرآن، تم قرآن میں تدبر نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالو، کیا تمہارے دلوں کے اوپر تالے پڑ چکے ہیں؟ اور جس ہستی پر قرآن نازل ہوا فرماتے ہیں لا خیر فی تلاوت لا تدبر فیہ، اس تلاوت میں کوئی بھلائی نہیں ہے جس میں تدبر نہ ہو، غور و فکر نہ ہو. عوام کا حصہ قرآن میں العبارۃ فللعوام والاشارۃ فللخواص، قرآن کے اشارے خواص کے لیے. واللطائف فللاولیاء، حسین فرماتے ہیں کہ بہار الانوار کی 92 نمبر جلد میں حدیث علامہ مجلسی نے نقل کی، واللطائف فللاولیاء، قرآن کے لطائف اولیاء خدا کے لیے. والحقائق فللانبیاء، قرآن کے حقائق یہ انبیاء پر منکشف ہوتے ہیں. تو چونکہ خاص بیٹھے ہیں، اور یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ علی فرماتے ہیں کہ نحن العلماء، ابھی آپ ناظم منبر میرے لیے عالم کا لفظ استعمال کر رہے تھے، سو یہ مجازن کہیں تو ٹھیک ہے، حقیقتاً اس کائنات میں عالم کون ہے؟ علی فرما رہے ہیں نحن العلماء، عالم علی الاطلاق یہ 14 شخصیات ہیں، ہم علماء ہیں. وشیعتنا الطلاب، اور ہمارے شیعہ ہمارے شاگرد ہیں. اب ان شاگردوں میں اگر کوئی تھوڑا باقیوں کی نسبت سینئر ہے تو چلیں آپ اس کو علامہ کہہ دیجیے، عالم کہہ دیجیے، لیکن اسے عالم کہنا یہ مجاز ہے. حقیقتاً اس کائنات میں عالم علی الاطلاق یہ 14 ہیں، محمد و آل محمد. نحن العلماء وشیعتنا الطلاب، ہمارے شیعہ ہمارے شاگرد ہیں، اور باقی خس و خاشاک. تو جو شاگرد ہیں ان 14 کی، یعنی وہ خاص ہیں، تو جو خاص ہیں ان کے لیے اشارے کافی. تو یہ ایک اشارہ کافی تھا جو ابو جعفر یعقوب کلینی نے اصول کافی میں امام سے حدیث نقل کیے، امام ششم سے، کہ سورہ میں نفس مطمئنہ سے مراد میرے دادا حسین ہیں. تو اگر نفس مطمئنہ سے مراد حسین ابن علی ہیں، تو پھر پتہ چلا کہ یہ فجر سے مراد کون سی فجر ہے، اور ان 10 راتوں سے مراد کون سی 10 راتیں، اور اس رات کی جو قسم اٹھائی جا رہی ہے
کہ رات کی قسم جب وہ ڈھلنے لگے، یہ کون سی رات ہے؟ والشفع والوتر، جفت سے مراد کیا ہے، وتر سے مراد کیا ہے؟ جب سب اکٹھے تھے، وتر سے مراد جب حسین تنہا رہ گئے، اور دوسری تفسیر یہ کہ جفت سے مراد حسین اور شریکت الحسین ہے، اور وتر سے مراد زینب بنت علی سلام اللہ علیہا جب تنہا یہ سفر شروع کیا۔ تو والفجر، اس فجر سے مراد صبح عاشور۔ یہ صبح عاشور کیا ہے؟ جس کے لیے حق تعالی نے نفس مطمئنہ کے نور کو زمین پر اتارا، یہ حسین کون ہے؟ اور فلسفہ ارسال نور حسین ابن علی کیا ہے؟ تمام زمانوں میں سے خاص زمانے میں، تمام گھرانوں میں سے خاص گھرانے میں، خاص شہر میں، خاص وقت میں، خاص جگہ میں، خاص گھر میں اللہ نے اپنے نور حسین ابن علی کو اتارا، کیوں بھیجا؟ یہاں تک کہ کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جب امام الانبیاء سید الرسل ختمی مرتبت کی رسالت آخری مرحلے پر پہنچی اور پروردگار نے حکم دیا، وہ جو آپ کو معراج پر دیا گیا، فلسفہ معراج کیا ہے؟ دو حقیقتیں ہیں جو معراج میں منتقل کی گئیں ختمی مرتبت کو، ایک خود نور سیدہ جو کلام فاطمہ زہرا میں بیان ہوا کہ ان اللہ تعالی خلق نوری، پروردگار نے میرے نور کو خلق فرمایا، وکان یسبح اللہ تعالی سبحانہ، جس کے بعد میرا نور اللہ کی تسبیح میں مشغول ہو گیا، ثم استودع نوری فی شجر من اشجار الجنہ، پھر اللہ نے میرے نور کو جنت کے درختوں میں سے ایک درخت میں منتقل کر دیا، فاضاءت، تو وہ درخت روشن ہو گیا، چمکنے لگا، نورانی ہو گیا، جگمگا اٹھا، وَإِذَا دَخَلَ أَبِي مُحَمَّدْ لَيْلَةَ الْمِعْرَاجِ فِي الْجَنَّةِ، اور جب شب معراج میرے پدر بزرگوار محمد مصطفیٰ جنت میں داخل ہوئے، الْحَمَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ إِلْحَامًا، تو اللہ نے میرے بابا کے دل پر یہ الہام کیا، یا ایہا الرسول کل من تلک الشجرہ، اے رسول اس درخت سے کھا لیجیے، فاکل ابی، تو میرے بابا نے کھا لیا، تو اس طرح سے تم مستودع نوری الی صلب ابی محمد، اللہ نے نور مصطفیٰ کو انبیاء کے صلب سے گزارا، نور علی کو بھی انبیاء کے پاکیزہ اسلاب سے گزارتے ہوئے حضرت عبد المطلب کے صلب تک پہنچایا اور وہاں سے یہ نور الگ ہوا، لیکن نور فاطمہ زہرا غیرت الہیہ نے یہ گوارا نہیں فرمایا کہ نور سیدہ کو کسی نبی کے صلب سے گزارے، نہ، درخت میں منتقل کیا، اور وہ سیب بہشتی پروردگار جبرائیل کے ہاتھ بھی روانہ کر سکتا تھا، لیکن نہ، غیرت الہیہ نے یہ گوارا نہیں فرمایا کہ جس سیب بہشتی میں نور فاطمہ زہرا کو منتقل کیا اسے جبرائیل جیسے معصوم فرشتے کا ہاتھ لگ جائے، نہ، خود پیغمبر کو بولایا، فاکل ابی، میرے بابا نے کھا لیا، یہ سیدہ خود فرما رہی، اسے آیت اللہ وحید خراسانی نے، آیت اللہ جواد تبریزی نے، آیت اللہ نوری حمدانی نے، اور بڑے بڑے افاضل شخصیات آیت اللہ تقی مصباح یزدی، خمینی، بدھ چکن، سب نے بیان کیا، فاکل ابی، میرے بابا نے کھا لیا، تو اس طرح سے تم مستودع نوری الی صلب ابی محمد، تو یوں پروردگار نے میرے نور کو براہ راست اس درخت سے میرے بابا کے صلب میں منتقل کر دیا، فوادہ اتنی، میں دنیا میں آ گئی، لیکن میری حقیقت کیا ہے؟ انا من ذلک النور، میں وہی نور ہوں، عالم بما کانا وما یکون وما ہوا کائن الی یوم القیامۃ۔ ایک فلسفہ معراج کا، تحویل نور فاطمہ زہرا، اور دوسرا فلسفہ فاوحا الی عبدہ ما اوحا، پروردگار نے اتنا قریب بلایا، اتنا فتدل فکان قاب قوسین، تو کیا کہا، کیا پیغام دیا؟ وہ پیغام دیا، اور پھر آپ کی زندگی کے آخری ایام میں حکم دیا کہ اس پیغام کو پہنچائیں، اور اگر یہ کام نہ کیا تو آپ نے اپنی رسالت کا کوئی بھی کام انجام نہیں دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبوت قانون ہے، رسالت قانون ہے، قانون صرف اپنے تعارف کی حد تک محدود رہ جائے اور اجرا اور نفاذ کے مرحلے میں داخل نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ قانون ہمیشہ نافذ کرنے کے لیے بنایا جاتا ہے،
اور قانون نبوت کے نفاذ کا نام نظام ولایت عظمیٰ ہے۔ اس لیے حق تعالیٰ نے ختمی مرتبت کے لیے تحدید آمیز لہجہ اختیار کیا کہ پہنچائیے، اور جب پہنچایا تو فرمایا کہ الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، آج کے دن کافر تمہارے دین سے مایوس ہو گئے۔ فلا تخشوہم، اب ان سے نہ ڈرنا، وخشون مجھ سے ڈرنا، یہ آیات ہیں جن کی وضاحت مطلوب ہے لیکن میرا موضوع غدیر نہیں۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اسلام پسندیدہ دین قرار پایا اور یہ امانتیں منتقل ہوئیں۔ اتممت علیکم نعمتی، ساری نعمتیں غدیر میں سب کا اعلان ہوا، علی سے لے کے مہدی تک، یہ ایک طرف، اور دوسری طرف ختمی مرتبت خود اپنی زندگی میں اسلامی ریاست تشکیل دینے میں کامیاب ہوئے۔ 53 برس کی عمر میں آپ نے مکہ چھوڑا، بے سر و سامانی کی حالت میں، رات کی تاریکی میں، تنہائی کے عالم میں، اور صرف 8 سال گزرنے کے بعد ختمی مرتبت یہاں تک کہ جس شہر سے تنہائی کے عالم میں ہجرت پر مجبور ہوئے تھے، آج جب پلٹ کے آ رہے ہیں 8ویں ہجری میں، مدینہ میں 8 سال گزارنے کے بعد، تو حالت یہ تھی کہ چاروں طرف حد نگاہ تک سر ہی سر نظر آ رہے ہیں۔ اور جیسی مکہ کے قریب پہنچے اور اہل مکہ کو اطلاع ملی کہ پیغمبر مکہ کی طرف پیش قدمی کر رہے ہیں، تو وہ افراد کے جنہوں نے مسلسل 17 سال ختمی مرتبت پر ظلم کیے، جنگیں لڑی، آپ کو ساحر کہا، جادوگر کہا، دیوانہ کہا، پتھر مارے، حالت نماز میں عبداللہ بن زبعری جیسے پلید فرد کے ذریعے سے ختمی مرتبت کے اوپر اونٹ کی اوجری پھینکی، آپ کے چہرے پر خون ملا گیا، ہجرت پر مجبور کیا گیا، لوہ لوہان کیا گیا، پریشان ہے کہ نہ جانے آج کیا ہونے جا رہے ہیں۔ بالخصوص سب سے بڑھ کر، بس میں فجر کا مفہوم عرض کروں تاکہ یہ پہلا مرحلہ طے ہو جائے، سب سے زیادہ پریشان سردار بنو امیہ، کبھی ایک پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھتا اور لشکر اسلام کی سطوت و حیبت و کثرت کو مشاہدہ کرتا، پھر گھبراہٹ کے عالم میں نیچے آتا، پھر کسی اور فراز اور بلندی پہ پہنچ کر مسلمان سپاہیوں کی تعداد گننے کی کوشش کرتا ہے، اسی کچمج اور اس بے یقینی اور خوف اور ہراس کی کیفیت میں حیران، پریشان، سرگردان، سمجھ نہیں آ رہی کہ آج کس طرح سے ختمی مرتبت کا سامنا کرے گا، اور نہیں معلوم آج پیغمبر اس کے ساتھ کیا سلوک روا رکھیں گے، اس کا گھر جلا دیں گے، اسے قتل کر دیں گے، اسے قیدی بنا دیں گے، اس کے اموال پر، زمینوں پر قبضہ کر لیں گے، اسے اسیر کر لیں گے۔ پریشان ہے، بار بار کبھی ایک بلندی پر کبھی دوسری اونچائی پر چڑھ کے ختمی مرتبت کے لشکر کو مشاہدہ کر، کسی تذبذب و تشکیق اور شک و ریب اور پریشانی اور اضطراب کی کیفیت میں اچانک اس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ پھیل گئی، وہ یہ ہنستا ہوا نیچے اترا اور ایک منصوبہ بنایا، اور اب گھر نہیں بڑھا، عباس بن عبد المطلب کے گھر کی طرف چل پڑا، تقلباب کیا، عباس باہر آئے اور کہا میں نادم ہوں، پشیمان ہوں، شرمندہ ہوں، میں نے آپ کے بھتیجے محمد کو سالہ سال اذیتیں دی، لیکن میں شرمسار ہوں اور توبہ کرنا چاہتا ہوں، آپ میرے ساتھ چلیں اور ختمی مرتبت کے سامنے میری سفارش کریں، مسلمان ہونا چاہتا ہوں، پیغمبر کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ عباس بن عبد المطلب خوش ہوئے کہ چلیں، دیر آیا درست آیا، بالآخر لوٹ آیا ہماری جانب، اور خوشی خوشی لیے چلے سردار بنو امیہ کو پیغمبر کے پاس، اور جیسے ہی پہنچے تو آج سردار بنو امیہ یہ منصوبہ بنا رہے کہ جس اسلام کا میں 17 سال مسلسل پیغمبر کے اور مسلمانوں کے اور اصحاب کے مقابلے میں آ کر اسے نابود کرنے کی کوشش کرتا رہا اور ناکام ہوا، آج سے اس نے اپنی حکمت عملی اور اپنی سازش اور اپنی کوشش اور منصوبے بدل دی، کہ بجائے سامنے سے آ کر لڑنے کی اب میں اسلام کے پیکر میں شامل ہوں گا اور اسلام کی جڑوں کو اندر سے کاٹنے کی کوشش کروں گا، اسلام کی شاخوں کو بھی کاٹوں گا، اور اسلام کی تعلیمات کو میں اسلام کے اندر گھس کر اس طرح سے آمیختہ اور مخلوط کر دوں گا کہ پھر قیامت تک آنے والا فرد خیر کو شر سے، حق کو باطل سے، نیکی کو بدی سے، اچھائی کو برائی سے،
تشخیص نہیں دے پائے گا. اور یہی سوچ کر کے جب پہنچا پیغمبر کے پاس تو ذرا گھبرا رہا تھا، ڈر رہا تھا مبادا پیغمبر اس کی بیعت قبول نہ کرے، اس کے اسلام کی دعوے کو قبول نہ کرے. یہاں تک کہ ڈرتے ڈرتے اس نے جب یہ بات کہی کہ مسلمان ہونا چاہتا ہوں، کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، ہاتھ بڑھائیے بیعت کرنا چاہتا ہوں، تو پیغمبر نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا. اس نے پیغمبر کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر شہادتین کا اقرار کیا، کلمہ پڑھا، اور اب مطمئن ہو گیا کہ پیغمبر اسلام میرے باطنی ارادے سے باخبر نہیں ہوئے، اور انہیں اندازہ نہیں ہوا کہ میں کیا منصوبہ بنا کے آیا ہوں. لیکن یہ کفر کی تدبیر تھی اور وہ اللہ کی تدبیر ہے. آج سردار بنو امیہ یہ چاہتا ہے کہ اسلام کے پیکر میں شامل ہو کر اسلام کی تعلیمات کو یوں آمیختہ کرے اور مخلوط کرے کہ قیامت تک آنے والا انسان خیر کو شر سے، حق کو باطل سے، نیکی کو بدی سے، اچھائی کو برائی سے فرق نہ کر سکے. لیکن اسی دن کے لیے اور اسی مقصد کے لیے پروردگار نے اس ہستی کو زمین پر اتارا کہ جو ہستی قیامت تک کے لیے حق اور باطل کے درمیان امتیازی نشان بن گئی. یا علی، کیوں پروردگار نے بھیجا ہے؟ فیصل آباد والوں کو نعرہ لگانا نہیں آتا، یہ افسوس ہے. کیوں اتارا پروردگار نے نور حسین ابن غلی کو؟ فلسفہ ارسال نور حسین ابن غلی کیا ہے؟ کیوں بھیجا پروردگار نے روح زمین پر حسین کو جب خیر و شر میں دقت تفریق ہو گئی، بے ساختہ حسین کی تخلیق ہو گئی؟ اسی دن کے لیے پروردگار نے نور حسین کو کائنات میں ظاہر فرمایا. اور اب پیغمبر کا انداز بدل گیا. مکہ سے لوٹنے کے بعد اب جو مدینے آئے، پہلے بھی تو 8 سال مدینہ میں رہے، لیکن پہلے ہر روز گھر سے روانہ ہوتے، مسجد نبوی چلے جاتے، لوگوں کو دین سکھاتے. لیکن اب اس مرحلے کے بعد کہ جب نفاق اسلام کی چادر اور ردا اوڑھ کر اور کفر اسلام کا ماسک لگا کر اسلام کے اندر شامل ہو رہا ہے اور اسلام کی جڑوں کو کاٹنے کے اور اسلام کی بنیادوں کو کھوکھلے کرنے کے منصوبے بنا رہا ہے، تو اب حکم خدا یہ کہ ختمی مرتبہ اپنے گھر سے نکلنے کے بعد مسجد جانے سے پہلے ایک دروازے پر جا کر کھڑے ہو جائیں، وہاں پر قرآن مجید کی آئے. یہ جذبات نہیں ہیں، احساسات نہیں ہیں، یہ نانا نواسے کی باتیں نہیں ہیں جو نانا نواسا کہہ کے آگے گزر جائے. نہ، اسلام دین علم ہے، دین عقل ہے، دین معرفت ہے، دین حکمت ہے، دین بصیرت ہے، دین شعور ہے. کیوں کھڑے ہو رہے ہیں؟ خدا حکم دے رہا ہے. وحی الہی کے بغیر آقا کی نہ زبان حرکت کرتی ہے نہ قدم اٹھتا ہے. ہر روز جاتے ہیں، اس سے پہلے مسجد چلے جاتے تھے، لیکن اب گھر سے روانہ ہونے کے بعد اور مسجد جانے سے پہلے ہر روز اس دروازے پہ کھڑے ہوتے، آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں. یہاں تک کہ چھوٹا سا بچہ اس گھر سے باہر آتا ہے، پیغمبر اسے اٹھاتے ہیں، سینے سے لگاتے ہیں اور اپنے ہمراہ مسجد کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور پھر اپنے ممبر کے داہنے جانب اس بچے کو بٹھا کر خود فراز ممبر پر تشریف لے جاتے ہیں، خطبہ شروع کر دیتے ہیں. یہ کئی مہینے مسلسل ختمی مرتبت کا معمول رہا، یہاں تک کہ ایک دن مشیت پروردگار کا تقاضا تھا کہ آج بہت وقت گزرنے کے بعد پیغمبر مسجد جانے سے پہلے اس گھر کے باہر نہ جائیں اور سیدھے مسجد چلے جائیں. ادھر پیغمبر گھر سے چلے، بادر نا خواستہ مسجد کی طرف چل پڑے، اور وہ بچہ جو ہر روز آمادہ ہو کر اپنے نانا کا انتظار کرتا تھا، جب بہت وقت گزر گیا اور حسین نے محسوس کیا کہ آج میرے نانا مجھے لینے نہیں آئیں گے، تو خود ہی گھر سے چلے اور رفتہ رفتہ مسجد کی جانب چل پڑے. اور جب مسجد میں پہنچے تو دیکھا کہ مسجد کھچا کھچ نمازیوں سے بھر چکی. تو اب تقاضا یہی ہے کہ حسین پیچھے جہاں جگہ ملے بیٹھ جائیں، لیکن نہ، حسین کی کوشش ہے کہ آگے بڑھتے چلے جائیں، اسی جگہ جا کر بیٹھیں جہاں ہر روز بیٹھتے تھے، اس لیے کہ حسین کا پیغمبر کے ساتھ وہی تعلق ہے جو مچھلی کا پانی سے ہوتا. نہ حسین مصطفیٰ کے بغیر رہ سکتے ہیں، نہ مصطفیٰ حسین کے بغیر رہ سکتے ہیں، اس لیے حسین کوشش کر رہے ہیں کہ آگے بڑھتے ہوئے اسی مقام تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں. کہ جب صحابہ کی صفوں کے درمیان سے گزر رہے ہیں تو ناگاہ حسین کا قدم آپ کے دشداشے میں الجھا، حسین الجھ کر زمین پر گرے. اس سے پہلے کی بات آگے بڑھاؤں،
دست ادب جوڑ کے عرض کروں, میرا عقیدہ امامت مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں کہوں کہ حسین گرے, اس لیے کہ حسین امام ہے اور امام بچپنے سے امام ہوتا ہے, اور جس طرح سے امام کا ایک ایک لفظ جچا تلا اور نپا تلا ہوتا ہے, اسی طرح سے امام کا ایک ایک قدم جچا تلا اور نپا تلا ہوتا ہے. لغزش کا امکان نہیں, لرزش کا امکان نہیں, یہ ممکن نہیں کہ حسین گرے, لیکن آج خود خدا یہ چاہتا ہے کہ حسین گرے تاکہ مقام حسین قیامت تک آنے والے انسانوں پر روشن ہو جائے. ادھر حسین گرے اور ادھر ختمی مرتبت نے اپنا خطبہ روک دیا, ممبر سے نیچے اترے اور جلدی سے چلتے وہ آگے بڑھے, حسین کو اٹھایا, سینے سے لگایا, حسین کے لب و رخسار کے بوسے لے رہے ہیں, حسین کے ہاتھوں کے بوسے لے رہے ہیں, گلے کے بوسے لے رہے ہیں, پیشانی کے بوسے لے رہے ہیں, ساتھ لے کے آ رہا ہوں, گریہ کر رہے ہیں. اور اب یہ کہ بجائے اس سے کہ وہاں جہاں ہر روز بٹھاتے تھے ممبر کے داہنے جانب بٹھا دے, نہ, آج پہلی مرتبہ ختمی مرتبہ حسین ابن علی کو اٹھا کر اپنے ہمراہ ممبر پر لے آئے. کچھ دیر روتے رہے, گریہ کرتے رہے, اور جب گریہ تھما تب ختمی مرتبت نے گفتگو شروع کی, لیکن اپنے خطبے کا موضوع بدل دیا اور فرمایا, یا معاشر اصحابی اعرفوا ھذا حسین ابن علی, میرے صحابہ پہچان لو یہ حسین ابن علی ہیں. کون حسین؟ جو پہلا تعارف ختمی مرتبت نے بیان کیا, فرمایا, ان الحسین افضل الخلق ابا و اما و جدا و جدۃ, یہ حسین ہے جو اشرف ہے ساری کائنات سے, اعلیٰ ہے ساری کائنات سے, باپ کے اعتبار سے, ماں کے اعتبار سے, دادا کے اعتبار سے, دادی کے اعتبار سے, نانا کے اعتبار سے, نانی کے اعتبار سے, ساری کائنات میں حسین کے باپ جیسا کسی کا باپ نہیں ہے, نہ حسین کی ماں جیسی کسی کی ماں ہے, نہ حسین کے دادا جیسے کسی کے دادا ہیں, نہ حسین کی دادی جیسی کسی کی دادی ہے, نہ حسین کے نانا جیسے کسی کے نانا ہے, نہ حسین کی نانی جیسی کسی کی نانی ہے. اس کے بعد جو جملے کہے میں بعد میں عرض کرتا ہوں, رک کر یہ تھوڑا سا تعارف جو ختمی مرتبت بیان فرما رہے ہیں, ایک جملہ تمہیداً حسین کے بابا سے متعلق عرض کروں, اور پھر ایک جملہ آپ کی مادر گرامی سے متعلق, کہ کیا مقام ہو, کیا عزت ہے حسین کے باپ کا خدا کی نگاہ میں. یہاں تک کہ علامہ جلال الدین سیوطی, متوفہ 911 ہجری, جن کی وفات 911 میں ہوئی, صاحب تفسیر در المنصور, یہ لکھتے ہیں کہ پیغمبر گرامی اسلام کے دعا مانگنے کا ایک خاص طریقہ تھا, جب بھی کوئی حاجت مند, مصیبت میں گرفتار, پریشان حال کوئی بھی فرد پیغمبر کے پاس آتا کہ اللہ کے نبی میرے لیے دعا کیجئے, تو پیغمبر کا اسلوب یہ تھا کہ اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھاتے اور ان لفظوں کے ساتھ دعا کرتے کہ اللہم ارحم علی فلان بحق علی, اے خدا تجھے علی ابن ابی طالب کی عزت کا واسطہ, تو اس شخص کی پریشانی کو دور فرما. علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھا, کچھ افراد ایسے تھے جنہیں یہ بات اچھی نہیں لگتی تھی کہ جب بھی کوئی آ جائے علی کا واسطہ کر, ہم بھی تو موجود ہیں, کبھی کبھی پیغمبر اسلام کو ہمارا بھی نام لے لینا چاہیے. کہا ایک مرتبہ اتفاق سے یوں ہوا کہ پیغمبر مسجد نبوی میں تشریف فرمائے اور آپ کے پہلو میں دو بزرگ بیٹھے ہیں اور گفتگو ہو رہی ہے, اور اسی اثنا میں علی ابن ابی طالب مسجد نبوی میں تشریف لائے اور بارگاہ رسالت میں عرض کیا, یا رسول اللہ میں دو دن سے بیمار ہوں, آپ اللہ کے نبی ہیں, میرے حق میں دعا فرمائیں. جیسے علی نے دعا کی, التماس کی, تو دو افراد جو ختمی مرتبت کے پہلو میں تھے, ایک نے دوسرے کو کوہنی ماری کا, بہت اچھے. پہلے تو اگر کوئی پریشان حال فرد پیغمبر کے پاس دعا کے لیے آتا تو پیغمبر ہمیشہ علی کا نام لیتے تھے, اور آج علی خود مشکل میں ہے اور پیغمبر کے پاس یا تو بیٹھا یا میں بیٹھا ہوں, تو پیغمبر یا تمہارا نام لیں گے یا میرا نام لیں گے. تو پیغمبر اسلام نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھایا. پہلے کیسے دعا مانگتے تھے؟ اللہم ارحم علی فلان بحق علی. اور آج جب خود علی ابن ابی طالب نے ختمی مرتبت سے دعا کی خواہش کی, حضرت کے ہاتھ اٹھے اور یوں دعا مانگی, اللہم ارحم علی علی بحق علی, اے خدا تجھے علی ابن ابی طالب کی, اے پروردگار زمین بولی فلک بولا,
رائے خشنودی علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام بلند تر صلوات پروردگار تو علی کی بیماری کو دور فرما، تجھے علی ابن ابی طالب کی عزت کا واسطہ۔ جیسے یہ سنا دلوں کا بغض زبان پر آ گیا، چلا کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ یہ کون سی عدالت ہے، کوئی اور بیمار ہو جائے تب بھی علی کا واسطہ، اور آج علی بیمار ہے تب بھی علی کا واسطہ، کوئی اور مشکل میں ہو تب بھی علی کا واسطہ، آج علی مشکل میں ہے تب بھی علی کا واسطہ، کوئی اور پریشان حال ہو تب بھی علی کا واسطہ، اور آج علی پریشان ہے تو بھی علی کا واسطہ۔ تو صاحب خلق عظیم کے چہرے پر، رحمت للعالمین کے چہرے پر ایک مرتبہ جلال کے آثار نمایاں ہوئے، فرمایا تمہیں کیا پتا، میں تو جب اپنے لیے دعا مانگتا ہوں تو بھی علی کا واسطہ دیتا ہوں۔ یہ پیغمبر فرما رہے ان الحسینہ، کسی کو تعجب نہ رہے، افضل الخلق، حسین اشرف ہے ساری کائنات سے، باپ کے اعتبار سے، ماں کے اعتبار سے، کون ہے ماں حسین کی، فاطمہ زہرا۔ آپ کے شرف کے لیے امام ششم کا یہ ایک جملہ کافی کہ اگر روح زمین پر میرے جد بزرگوار علی ابن ابی طالب نہ ہوتے تو کوئی نبی غیر نبی میری جدہ طاہرہ سیدہ زہرا کا ہم کف، ہم سر اور برابر نہ ہوتا۔ یعنی کیا مطلب، یعنی علی سارے کمالات لے کر میری دادی فاطمہ زہرا سے افضل نہیں ہے، برابری کی منزل پر ہیں۔ علم علی علم فاطمہ برابر ہے، طہارت علی طہارت فاطمہ برابر ہے، عزت علی عزت فاطمہ برابر ہے، عصمت علی عصمت فاطمہ برابر ہے، شجاعت علی شجاعت فاطمہ برابر ہے۔ ہر وصف میں وہ علی جن کا علم یہ ہے کہ نہج البلاغہ کے پانچویں خطبے میں فرماتے ہیں کہ لو بہت لاسترابتم استراب العرشیت فی طویل البعیدا، اللہ نے علی کو وہ علم عطا کیا کہ اگر ایک جھلک انسانوں پر ظاہر کریں تو تمام انسان اس طرح سے کپ کپانے لگ جائیں اور تھر تھرانے لگ جائیں، جس طرح سے انتہائی گہرے کنویں میں ڈول کی رسی کپ کپاتی ہے۔ کون ہے جو اس کائنات میں علم علی کی برابری کر سکتا ہے؟ لیکن فاطمہ زہرا علم میں بھی برابری کی منزل پر، یہاں تک کہ میں نے کئی روایتوں میں دیکھا کہ ایک دن علی ابن ابی طالب اپنے بیت الشرف میں داخل ہوئے، سیدہ کو سلام کیا اور بی بی نے سلام کا جواب دیا اور امیر المومنین نے فرمایا اے فاطمہ آئیں میرے پاس آ کر بیٹھیں، آج میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ کو اس کائنات کے اسرار رموز علوم معارف بتاؤں۔ سیدہ اپنے مقام سے اٹھیں چلتی ہوئی آگے بڑھیں، آ کر علی کے قریب بیٹھیں اور یہ جملہ کہا، علی آپ میرے امام ہیں، میرے شوہر ہیں، مفترض طاعت ہیں، ولی خدا ہیں، اللہ نے آپ کی اطاعت کو مجھ پر واجب قرار دیا، اگر آپ مجھے جو سنانا چاہتے ہیں فاطمہ زہرا سننے کے لیے تیار ہیں، لیکن علی اگر آپ مجھے اجازت دیں تو جو آپ فاطمہ کو سنانا چاہتے ہیں فاطمہ آپ کو سنا دیتی ہے۔ علم علی جناب سیدہ طیبہ طاہرہ بلندر صلوات، علم فاطمہ برابر ہے، طہارت علی طہارت فاطمہ برابر ہے، عبادت علی عبادت فاطمہ برابر ہے۔ کون سی خاتون ہے جو عبادت میں مرد کی برابری کر سکے؟ آپ جانتے ہیں کہ مہینے کے بہت سارے دن ایک خاتون نماز نہیں پڑھ سکتی اور روزہ نہیں رکھ سکتی، اور وہ بھی علی جیسی ذات کی جو ہر رات 1000 رکعت نماز ادا کرے۔ اب پتہ چلا کیوں اللہ نے فاطمہ زہرا کو بطول بنا کر بھیجا ہے، کہ عبادت میں بھی برابری کی منزل پر۔ اور یہ صرف ہم نہیں کہتے، کسی نے ام المومنین عائشہ سے استفسار کیا، اے ام المومنین صفینی بنت محمد، اے ام المومنین عائشہ ہمیں بنت مصطفیٰ سے متعلق کچھ بتائیں، تو سمندر کو کوزے میں سمو دیا، اور یہ بھی نہیں کہا کہ کس کا پوچھ رہے ہو، اگر فاطمہ زہرا کے علاوہ کوئی دوسری بیٹی ہوتی تو پوچھتی کہ کس کا پوچھ رہے ہو۔ تو جیسے ہی پوچھا صفینی بنت محمد، اے ام المومنین عائشہ بنت مصطفیٰ سے متعلق بتائیں، کیا خوبصورت جواب دیا، کہ ما اقول فی حقہا، میں اس فاطمہ زہرا سے متعلق کیا کہوں کہ صلت الظہر، جس نے ظہر کی نماز پڑھی، ثم ولدت الحسن، پھر حسن مصطفیٰ کی ولادت ہوئی، ثم صلت العصر، اور کچھ دیر کے بعد یہی بی بی کھڑے ہو کر عصر کی نماز پڑھ رہی تھی۔ یہ حسین کی ماں ہے اور پیغمبر فرما رہے ہیں،
اور پھر فرماتے ہیں اللہم انی احبہ، پروردگار تو جانتا ہے کہ میں اس حسین سے بہت محبت کرتا ہوں، وہ احب من یحبہ، اور اس سے بھی محبت کرتا ہوں جو میرے حسین سے محبت کرتا ہے، فاحبب من یحبہ، پروردگار تو بھی اس سے محبت کر جو میرے حسین سے محبت کرتا ہے، ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا، اور پھر بیان کرتے کرتے فرمایا کہ ان فی قتل حسین لحرارۃ لا تبرد ابدا. اب اگر یہ تاریخ شاہ ذہن میں آیا تو میں بس ایک اور جملہ عرض کروں، اگرچہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آج کم مطالب بیان ہو رہے ہیں لیکن رک رہا ہوں، چونکہ یہ باتیں اہم تھیں تو یہ دو باتیں مجھے کہنا پڑی. میں دست ادب جوڑ کر روح رسول سے یہ سوال کرنے لگا ہوں کہ آقا اسلام احساسات اور جذبات اور عواطف سے بالاتر ہے، بچے گرتے رہتے ہیں، اگر حسین گر گئے تو کیا ہوا؟ کیا حسین فراز سے گرے، بلندی سے گرے، چھت سے گرے، چلتے ہوئے گرے ہیں، خود اٹھ کے بیٹھ جائیں گے؟ یہ جس کے پاس گرے وہ صحابی اٹھا دے گا. آخر کیوں آپ نے اپنا خطبہ روک دیا اور ممبر سے نیچے اتر آئے اور خود اٹھانے کے لیے گئے اور ساتھ لے کے آئے اور بجائے نیچے بٹھانے کے اپنے ہمراہ لے گئے اور پھر اسی حسین کا تعارف شروع کر دیا؟ تو ختمی مرتبہ اپنے عمل سے قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھو میں جو بیان کر رہا ہوں یہ شریعت کے مسائل بیان کر رہا ہوں اور حدیث اور دین کی جزیات بیان کر رہا ہوں، اور جو میرے سامنے آ کر گرا ہے یہ مجسم قرآن ہے، سراپا قرآن ہے، بولتا ہوا قرآن ہے، اور جب قرآن گر جائے تو پھر ادب یہ کہ گفتگو کو روک کر قرآن کو اٹھانا چاہیے. خواجہ معین الدین اجمیری وہ اشعار کہے، اگرچہ بلتی ہیں، گلگتی ہیں، پٹھان ہیں، سرائکی ہیں، حتی عرب، سب کے سب سنی شیعہ ان اشعار کو پڑھتے ہیں، جبکہ فارسی میں آپ بھی بارہا سنتے ہیں، پڑھتے ہیں اور لکھتے ہیں، اشتہارات میں ناظم ممبر انہیں پڑھتا ہے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ. میں کہوں خواجہ معین الدین، لوگ تو حسین کو دیندار ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور باغی کہہ رہے ہیں، آپ حسین کو دین کہہ رہے ہیں، تو یہاں تک رک جائیے، لیکن آپ تو اور آگے بڑھے ہو، کہا دین پناہ است حسین. تو یہ کیسے اضراب کیا آپ نے اور حسین کو دین پناہ کہا؟ تو خواجہ معین الدین کا جواب ہوگا کہ میں نے جذبات کی رو میں بیک نہیں کہا، میں نے کردار رسول سے سمجھا کہ رسول جو بیان کر رہے تھے وہ دین تھا اور جو سامنے آ کے گرا تھا وہ دین پناہ تھا. تو دین پناہ کے احترام میں دین کے بیان کو روکا جا سکتا ہے، اس لیے روکا. تو اب ایک طرف اسلام دشمنی کا آغاز ہوا اور دوسری جانب حسین ابن علی پیغمبر کا رویہ آپ کے ساتھ، سیدہ زہرا بعد شہادت دوبارہ زندہ ہو کر اپنے کفن سے ہاتھ کھول رہی ہیں، آؤ میرے حسین. یہ کون ہے حسین جن کے لیے اتنا اہتمام ہے؟ اور جب جناب امام حسن کو زہر مل چکی اور حسین رو رہے ہیں تو کہا نہ روئے، سب روئیں آپ نہ روئیں. کہ کیوں بھیا، میں کیوں نہ روؤں؟ کہ لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ، اس لیے کہ جو آپ کا دن ہے وہ ہم سب میں سے زیادہ سخت ہے، اور علی ہیں جنگ جمل میں، حسین ساتھ موجود ہیں جنگ صفین میں، جنگ نہروان میں، باقی بیٹوں کو آگے بھیج رہے ہیں، حسن اور حسین کو نہیں بھیج رہے. کیوں؟ اس لیے کہ حسین کا محاذ الگ ہے، حسن کا محاذ الگ ہے. حسن نے حسین کے محاذ کی تمہید لکھنی ہے اور حسین نے حسن کے اس مارکے کو پائے تکمیل تک لے کر جانا ہے. ایک طرف یہ سلسلہ چل رہا ہے، کبھی موقع ملا تو میں سیرت امام حسن مصطفیٰ کو عرض کروں. کربلا کا ظاہر حسینی ہے، کربلا کا باطن حسنی ہے. اگر امام حسن مصطفیٰ بنیاد نہ رکھتے تو کبھی امام حسین اپنے حصے کا کام انجام نہیں دے سکتے. یہ ایک جانب حساب کمال بشری تکمیل پذیر ہو رہا ہے اور ادھر پیغمبر کی رحلت ہو رہی ہے اور اس ناقابل فراموش اعلان کو بھلایا جا رہا ہے، اور ختمی مرتبہ کی رحلت کے فوراً بعد تین دن پیغمبر گرامی اسلام کا جسد پڑا رہا. تمام تاریخوں نے لکھا، یہاں تک کہ شیخ سعدی نے کیا کہا، آپ جانتے ہیں کہ چون صحابہ ہو بے دنیا داشتن، مصطفیٰ را بے کفن بگذاشتن. لیکن اس سارے درمیان میں وہ فرق جہاں سے میں نے بات شروع کی اب متصل کروں، میں نتیجہ عرض کروں،
شاید 5 سے 7 منٹ زیادہ ہو جائے مجھے معاف کیجیے گا, کل کم پڑھ دے کم پڑھ دیں گے, لیکن نتیجہ دینا ناگزیر ہے. تو اب وہ فرد کی جس نے پوری پلاننگ کر رکھی تھی غدیر کے بعد, اگرچہ باقی افراد بھی فعال تھے, وہ مختلف قبائل سے جا کے ملاقاتیں کر رہے تھے, غدیر کے خلاف کیا پلاننگ ہوئی یہ میں کبھی اگر موقع ملا تو عرض کروں گا, لیکن حالات تیزی سے پلڑا کھانے لگے, اور بالخصوص سب سے زیادہ تیاری بنو امیہ کی طرف سے. لیکن عجیب یہ ہوا کہ رحلت رسول کے موقع پر سردار بنو امیہ مدینہ میں موجود نہیں, کہاں ہے؟ شام میں, ایک تجارتی قافلہ لے کے گیا ہوا. اور جب وہ شام میں تھا تو کسی نے اطلاع دی کہ پیغمبر کی وفات ہو چکی, انتقال ہو گیا. تو پہلا سوال یہ پوچھا کہ پھر خلیفہ کون بنا؟ بتائے گا فلاں شخص عبداللہ بن عثمان بن عامر کو, جن کی کنیت ابو بکر ہے, انہیں خلافت کے لیے منتخب کیا گیا. وہیں سے سارا مال غلاموں کے سپرد کیا اور سر پٹ گھوڑا دوڑاتے ہوئے سردار بنو امیہ مدینے پہنچا, اور آج دوبارہ سیدھا عباس بن عبد المطلب کے پاس پہنچا. گفتگو کو متصل کر لیجیے. عباس بن عبد المطلب کے پاس جا کے کہا کہ خلافت جا بنو ہاشم کا حق ہے یا پھر بنو امیہ کا حق ہے, یہ بنو تمیم کا فلاں قبیلہ کب اس لائق تھا کہ وہ خلافت کی ذمہ داری سنبھالے؟ کہاں پھر کیا کریں؟ کہا میرے ساتھ چلیں علی کے پاس, اور علی سے جا کے کہیں کہ وہ ایک مرتبہ لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہہ دیں کہ خلافت میرا حق ہے, لے کر دینا میرا کام ہے, میں مدینے کی گلیوں کو گھوڑا سواروں سے اور پیادہ لوگوں سے بھر دوں گا, جتنے تیر تلواریں گھوڑے خچر سامان ہر بزرگ سب میرا, بس علی سے کہیں کہ ایک مرتبہ حامی بھرے کہ میں خلیفہ ہوں اور میرا حق ہے. عباس بن عبد المطلب خوشی خوشی سردار بنو امیہ کو ہمراہ لے کے چلے, کوئی تو ہے جو اس مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دے رہا ہے. جب پہنچے تو مزار ختمی مرتبت کے قریب بیٹھ کر علی قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, اور سردار بنو امیہ نے عباس سے کہا کہ آپ بات کریں. تو جناب عباس نے بات کہی کہ یہ کہہ رہے ہیں سردار بنو امیہ کہ اگر آپ ایک ہاں کہہ دیجئے تو لے کے دینا میرا کام ہے. حضرت نے قرآن کو بند کیا اور غضبناک نگاہوں سے سردار بنو امیہ کی طرف دیکھا اور یہ جملہ کہا, کہا اے ساخر ابو سفیان, خلافت میرا حق ہے, اس میں تو کچھ شک نہیں ہے, لیکن علی ابن ابی طالب کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ تو مسلمان کب سے ہو گیا اور تمہیں کس نے یہ حق دیا ہے کہ تو مسلمانوں کے اساسی امور میں مداخلت کرے, تو مہدور و دم ہے, چونکہ تو نے کلمہ پڑھ لیا اس لیے ہم مجبور ہیں کہ تمہارے اوپر تلوار نہیں اٹھا سکتے. علی کی آواز سن کر لوگ جمع ہونا شروع ہوئے, اصحاب مسلمان, یہاں تک کہ مسجد نبوی بھر گئی لوگوں سے. حضرت کھڑے ہوئے اور خطبہ ارشاد فرمایا, ایہا الناس شقوا امواج الفتن بسفن النجا, اے لوگوں فتنے کی موجوں کو نجات کی کشتی کے ذریعے سے چیر دو, وازعوا تیجان المفاخرہ اور فخر و مباحات کے تاج اتار کر زمین پر رکھ دو, وعرجوا عن طریق المنافرہ اور خود کو نفرت کے راستوں سے الگ کر دو. ابو سفیان, جو پانی تو مجھے پلانے کے لیے لایا ہے, ہاذا ماء آجن, یہ گدلا پانی, وہ لقمۃ جوف بہا آکلہا, وہ لقمہ ہے جو کھانے والے کے گلے میں پھنس سکتا ہے. کل جب خود میں نے اپنے حق کے لیے بات کی تھی, ان اقل یقولو حرس علی الملک, تم سب نے کہا علی حکومت کا حریص ہے, پھر میں خاموش ہو گیا. وہ ان اسکت, اور جب میں چپ ہوا, یقولو جزیہ من الموت, علی موت سے ڈر گیا, ہی ہاں ہرگز نہیں, بعد اللتیا بلتی, بدر احد خندق و خیبر دیکھنے کے بعد کہہ رہے ہو کہ علی موت سے ڈر گیا. واللہ لابن ابی طالب انس بالموت من الطفل بصدی امه, اللہ کی قسم ابو طالب کے بیٹے علی کو موت سے اتنی شدید محبت ہے جتنی ایک چھوٹے بچے کو اپنی ماں کے دودھ سے ہوتی. پھر فلسفہ سکوت علوی کیا ہے؟ علی کیوں خاموش ہے؟ بل اندمجت علی مکنون علم لوگوں تو لستربتم استراب الاشیت فی طوی البعیدہ, یہاں تک کہ یہاں سے مایوس ہو کے سردار بنو امیہ گیا وقت کے حکمران کے پاس, حزب حاکم کے پاس, اسے ڈرایا دھمکایا, اور وہ بھی ان کے مزاج سے باخبر تھا. جتنا بیت المال پڑا تھا سارے کا سارا اٹھا کر سردار بنو امیہ کو دیا کہ یہ رکھیں آپ کا ہے, اور بعد میں بھی جو آئے گا اس میں آپ شریک ہوں گے, اور آپ کی اولاد کو بھی ہم اقتدار میں بھی, حکومت اگر ہماری ہے تو آپ کی بھی ہے, شریک کریں گے. جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر کچھ دن کے بعد 4 افراد کو 9,000 کا لشکر دے کر بھیجا گیا.
9,000 افراد عمرو بن عاص کو دیے گئے اور کہا آپ نے فلسطین پہ حملہ کرنا ہے، اور 9,000 افراد شرجیل بن حسنہ کو دیے گئے کہا کہ تم نے اردن پہ حملہ کرنا ہے، اور 9,000 افراد ابو عبیدہ جراح کو دیے گئے کہ آپ نے حمص پر حملہ کرنا ہے، اور 9,000 افراد یزید بن ابو سفیان کو دیے گئے کہ آپ نے دمشق پر حملہ کرنا ہے. یہ چاروں افراد پہنچے اور جا کر یرموک کے مقام پہ ٹھہر گئے جب دشمن کی فوج کا سامنا ہوا، اور مزید مدد کی خواہش کی تو پھر خالد بن ولید کے ذریعے سے مزید 9,000 افراد اور بھیجے گئے، تقریباً 45 سے زیادہ زیادہ 46,000، یہاں تک کہ 13 ہجری 21 جمادی الثانی جمہور اور سواد اعظم کے پہلے خلیفہ کی وفات ہے، اور اس کے بعد دوسری حکومت شروع ہوتی، اور اس دوران بھی شام کا محاصرہ جاری رہا، یہاں تک کہ رجب 14 ہجری میں شام فتح ہوا اور شام کا پہلا حکمران یزید کو مقرر کیا گیا، یہاں تک کہ 18 ہجری میں 4 سال گزرنے کے بعد طاعون کی بیماری میں یزید کی موت ہوئی، اور 18 ہجری سے لے کر 60 ہجری تک 42 سال مسلسل ابا یزید نے حکومت کی، ابو سفیان کے دوسرے بیٹے نے، یزید کے چھوٹے بھائی نے حکومت کی، یہاں تک کہ 23 ہجری تک صرف اور صرف دمشق پر حکومت تھی، لیکن جیسی تیسری خلافت آئی کنسرین، لبنان، فلسطین، یہ سارے علاقے بھی اٹھا کر امیر شام کو دیے گئے، اور 40 ہجری میں جب امیر المومنین کو شہید کیا گیا، اور اس کے بعد 7 مہینے 25 دن عہد خلافت ہے امام حسن کا، اس کے بعد پھر 20 سال مسلسل پوری اسلامی دنیا کے 3 براعظموں پر مطلق العنان حکومت کی، اور جب 60 ہجری کے اواخر میں امیر شام بیمار پڑا تو سب سے پہلا خط، اس لیے میں نے کل عرض کیا تھا یہ خط یزید نے نہیں بھیجا بیعت، یزید شام میں نہیں تھا، شکار کے لیے گیا تھا، شاعر مزاج تھا، عیاشیوں میں غرق رہتا تھا، یہاں تک کہ اپنے باپ کے نماز جنازہ میں بھی شرکت نہیں کی، اور باپ کی موت کے 3 دن گزرنے کے بعد یہ اپنے اساکر نے تاریخ مدینہ و دمشق میں لکھا جو 160 جلدوں میں سب سے جامع ترین تاریخ ہے، 3 دن کے بعد پہنچا ہے، اور نماز جنازہ بھی امیر شام کا زہاق بن قیس جو اس کی فوج کا سپہ سالار تھا اس نے پڑھایا، اور سب کی موجودگی میں جو خط لکھا جا چکا تھا، ابن اثال جو یہودی طبیب تھا اور زہاق بن قیس اور مغیرہ بن شعب اور سب دائیں بائیں کھڑے تھے، اور امیر شام کی وصیت تھی کہ جیسے ہی یقین ہو جائے کہ میری موت ہو چکی تو بلا فاصلہ قاصد کو مدینہ کی طرف روانہ کیا جائے، حسین کی طرف بھیجا جائے. ابن خلدون نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ 3 براعظموں میں کم سے کم 9.5 کروڑ مسلمان رہتے تھے، سب کو نظر انداز کر کے سب سے پہلے حسین کی طرف خط کیوں لکھا جا رہا ہے، کیا ضرورت ہے حسین سے بیعت لیے جانے کی؟ اس لیے کہ 9.5 کروڑ افراد کی بیعت کی وہ حیثیت نہیں ہے جو اکیلے حسین کی بیعت کی حیثیت، بنو امیہ کی مجبوری کیا ہے، بنو امیہ بنام دین، یہ بہت اہم مراحل ہوں، بڑے مشکل مرحلے پہ گفتگو چھوڑ رہا ہوں لیکن وقت ختم ہوا، بنو امیہ کی مجبوری یہ ہے کہ وہ مسلمانوں پر بنام دین حکومت کرنا چاہتے اور اپنی ملوکیت اور آمریت پر خلافت کا ٹائٹل لگانا چاہتے ہیں، اور یہ عنوان اس وقت تک انہیں نہیں مل سکتا چاہے 9.5 کروڑ مسلمان ان کی بیعت کر لیں جب تک کہ زمانے کا محمد مصطفیٰ ان کی تائید نہ کرے. اس لیے لیکن حسین نے کیوں قیام فرمایا؟ میں نے کل عرض کیا تھا اگر کوئی کہتا ہے کہ حسین نے یزید کی بیعت کے جواب میں قیام کیا تو وہ غلطی پر ہے، اس نے کربلا کو دقت سے نہیں سمجھا، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے اس لیے کہ اہل کوفہ نے خطوط لکھے تو وہ بھی غلطی پر ہے. امام اہل کوفہ کے خطوط سے 1.5 مہینہ پہلے مدینہ چھوڑ کر مکہ پہنچے، پھر کیوں قیام فرمایا؟ اس لیے قیام فرمایا کہ حسین ابن علی اگر قیام نہ فرماتے تو بنو امیہ کا کردار اور بالخصوص یزید کا کردار، جیسے میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جمعہ نہیں پڑھا گیا بدھ کے دن، کون سی تاریخ ہے جس نے نہیں لکھا کہ بدھ کے دن جمعہ نہیں پڑھا گیا؟ تو کسی ایک نے بھی اعتراض کیا ہے؟ یہ بوستان زہرا ہے اس جگہ کا نام، آپ سالہ سال سے یہاں نمازیں پڑھ رہے ہیں، ابھی مجھے زیارت ہوئی یہاں پہ عالم بزرگوار جو خطیب جمعہ ہیں اور بہت محترم ہیں، وہ یہاں نماز پڑھاتے ہیں،
اور اگر کسی دن وہ 10 منٹ پہلے آپ سے کہیں کہ چلیں تھوڑا پہلے پڑھ لیں مغرب کی نماز، انہیں چھوڑیے، اگر کوئی فقیہ اور آیت اللہ عظمیٰ آ جائے اور مرجع تقلید آ جائے اور مفتی اعظم آ جائے، وہ کہے کہ میں تھوڑا مجبور ہوں کہیں سفر کرنا ہے تو آئیں ذرا 3 منٹ پہلے پڑھ لیجیے، پڑھیں گے؟ کیوں نہیں پڑھیں گے؟ چاہے مجتہد اور مفتی ہے لیکن آپ 2-3 منٹ 5 منٹ پہلے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں، تو پھر اہل شام 2 دن پہلے کیسے نماز پڑھنے جمعہ کی؟ سمجھنا ہے، الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہ کے دین پر ہوتے ہیں، اور اب حکومت کسے دی جا رہی ہے شام میں؟ عبداللہ ابن مسعود ہیں، مقداد ہیں، کیا بڑی شخصیتیں ہیں، ممکن ہوا تو کل 2 جملے اور عرض کر دوں گا تاکہ موضوع آگے بڑھ جائے، سب کو نظر انداز کر کے انہیں حکومت دی جا رہی ہے شام کی، جنہیں یہ بھی نہیں پتا کہ اسلام سین سے لکھا جاتا ہے یا سواد سے لکھا جاتا ہے، تو وہ کون سا اسلام دیں گے؟ وہ اپنا کردار دیں گے، تو ان کے کردار کو اسلام سمجھا جائے گا، اور یزید کا کردار اس کے گھر سے نکل کر پورے اسلامی معاشرے میں سرایت کر جائے گا، وہ جو شراب سے وضو کرتا ہے، وہ جو شراب کو جو اہمیت دیتا ہے، اور جو سوتیلی ماں سے اس کے مراسم ہیں، اور جو بہن اور بھائی کا نکاح جائز سمجھتا ہے، یہاں تک کہ حج کے موقع پر 51 ہجری میں جب امام حسین سے یزید کی ملاقات ہوئی تو کہا میرا جی چاہتا ہے کہ جب میں مروں اتنا شراب پیوں کہ اس، اور جب آپ کے نانا کے ساتھ میرا سامنا ہو تو اسی حالت میں مروں، اسی حالت میں ان سے ملوں، جبکہ میں نے ریشم بھی پہنا ہوا اور سونا بھی پہنا ہوا اور شراب کے نشے میں بھی غرق ہوں، اے حسین تمہارا قرآن تو نمازیوں پر لعنت بھیجتا ہے لیکن شرابیوں پر لعنت نہیں بھیجتا، سلیم، یہ کردار یزید، یہ پورے اسلامی معاشرے میں اس طرح سے سرایت کرتا کہ آج ان تمام افعال، وہ کون ہے کہ جس نے آگے بڑھ کر یزید، بنو امیہ اور پھر دوسری طرف اسلام کے درمیان میں آگے بڑھ کر لکیر کھینچ دی، اور بنو امیہ کے اس خاندان کی نجاستوں کو یزید کے گھر تک محدود کر دیا، اور اسلام کو ہمیشہ کے لیے بنو امیہ کے ناپاک وجود سے پاک کر دیا، یہ حسین ہے، یہ حسین ابن علی ہے، ہر انسان جس کا ضمیر زندہ ہے وہ کبھی یہ احسان کیا، یہاں تک کہ ملک جو قریب میں ہمارا ہمسایہ ملک ہے، اب ہمسایہ کی ہندوستان، وہاں کا ایک ڈاکٹر ہندو جن کا نام گپتا رام رہا ہے، اور کئی کتابیں بھی لکھی تھیں، پر ان کی بہو بھی ڈاکٹر تھی اور بیٹے بھی ڈاکٹر تھے اور بیٹیاں بھی، پورا خاندان طب سے وابستہ، 10 محرم کے دن اپنا مطب نہیں کھولتے تھے، کلینک بند رکھتے تھے، پانی تقسیم کرتے تھے، شربت تقسیم کرتے تھے، کسی نے کہا کہ گپتا رام تو شیعہ نہیں، پھر اتنا اہتمام کیوں کرتے ہیں حسین کے لیے، پیغمبر کے نواسے کے لیے؟ کہا اس لیے کہ میرے اس دن میرے زمین پر بوجھ آ جاتا ہے، کہا کیسا بوجھ؟ کہا کہ میں جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہوں، میرے گھر میں کئی خواتین ہیں، میری ماں بھی رہتی ہے، بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے، بیوی بھی ہے، دیکھنے میں تو چاروں خاتون ہیں، چاروں خواتین ہیں، باحثیت خاتون صورت میں نظر آتی ہے، اور بہن کو بہن سے کیسے فراموش کر سکتا ہوں؟ اللہ کی قسم، ورنہ اپنی جان اگر بچانا ہوتی، اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، حسین پوری کائنات کے بدلے میں اپنے لیے قربان کیا، اس لیے حق ہے انسانیت پر کہ قیامت تک حسین پہ خون کے آنسو بہائے، گریہ کرے، اس لیے کہ حسین نے خود کو انسانیت پر پھیرا، آدھی رات کو حسین ابن علی اٹھ کر چراغ لے کر علی اکبر کے سرانے کھڑے ہو جاتے تھے اور دیکھتے رہتے تھے، وہ گھنٹوں دیکھتے رہتے تھے، اور کبھی جو علی اکبر میں بات مکمل نہیں کر سکتا، یہ ابن شہاب زہری، یہ بنو امیہ کی طرف سے مکہ میں چیف جسٹس تھے، قاضی القضات تھے، اور دوران تفتیش جبکہ تنبیہ کر رہے تھے ایک ملزم کو تو سزا دی، وہ کمزور تھا یا جو بھی وجہ بنی اس کی موت ہو گئی،
تو وہ اپنا کام چھوڑ کر، عہدہ چھوڑ کر جنگلوں میں چلے گئے اور ایک عجیب حیات اپنا لی۔ امام سجاد جب پہنچے حج کے لیے تو پوچھا کہ مجھے محمد ابن مسلم ابن شہاب زہری نظر نہیں آ رہا۔ بتایا گیا کہ ان سے ایسا فیصلہ سرزد ہوا کہ انہوں نے کام چھوڑ دیا اور جنگلوں میں چلے گئے، کھانا پینا چھوڑ دیا، قریب المر گئے، ان کی حالت عجیب ہو چکی۔ حضرت نے فرمایا اسے بلاؤ، یہ امامت ہے، قوم کیا ہے اور قوموں کی امامت کیا ہے، اس کو کیا سمجھے گا ولا دو رکعت کا امام؟ امامت کیسے کی جاتی ہے؟ یہاں تک کہ حسن بصری، وہ بھی اسی حج میں امام کے آگے آگے چل رہا تھا، بار بار اونچی آواز میں کہہ رہا تھا، العجب ثم العجب من نجا کیف نجا، مجھے تعجب ہے اور انتہائی تعجب ہے کہ کوئی اگر نجات پائے گا قیامت کے دن تو کیسے نجات پائے گا، حساب بہت سخت۔ یہ سنا بلا فاصلہ جیسے امام سجاد کے کانوں سے جملے ٹکرائے، اسی دوران طواف کے دوران آپ نے بھی بلند آواز سے کہنا شروع کیا، العجب ثم العجب من ہلاکا کیف ہلاکا، مجھے تعجب ہے اور انتہائی تعجب ہے اگر کوئی ہلاک ہوگا تو کیسے ہلاک ہوگا۔ مجھے پہلی مرتبہ فیصل آباد آنے کا موقع ملا، یہاں پہ راستے میں ایک مقام پہ میں نے دیکھا کہ پیغمبر کے نام بھی یہاں لکھے، ہمارے اسلام آباد میں جو شاہراہ جاتی ہے صدر ہاؤس کو، وہاں پہ دونوں طرف پیغمبر کے نام لکھی، لیکن وہاں پہ بھی معنی غلط ہیں، یہاں پہ بھی معنی غلط ہیں، بشیر اور نذیر۔ بشیر کا مطلب لکھا ہوا ہے خوشخبری دینے والا، اور نذیر کا مطلب ہے ڈرانے والا، لیکن آپ لغت کی کتابوں میں جا کے دیکھیں، بشیر کہتے ہیں ایک مایوس دل میں امید کی شمع کو روشن کرنے والا، اور نذیر آنے والے خطروں سے بشر کو آگاہ کرنے والا۔ تو اپنے زمانے کے محمد اور اپنے زمانے کے بشیر و نذیر، جس طرح سے حسن بصری کی آواز پہ آواز بلند کی، ایسی فرمایا بلاؤ شہاب زہری کو، آئے پوچھا کیا حال بنائے ہوئے، آنکھیں دھسی ہوا، چہرے کا رنگ زرد ہے اور قریب المرگ ہے، کہا فرزند رسول آپ کو پتا ہے مجھ سے کتنی بڑی غلطی ہوئی، کتنا بڑا جرم ہوا؟ کہا کیا ہوا؟ کہ میری وجہ سے ایک بندے کی جان چلی گئی۔ کہا کہ اس سے بڑا جرم ہو سکتا ہے؟ امام نے فرمایا ہاں ہو سکتا ہے۔ کہ کون سا جرم جو اس سے بھی بڑا ہے؟ فرمایا اللہ کی رحمت سے مایوسی۔ تو ابن شہاب نے عرض کیا کہ پھر کیا کروں فرزند رسول؟ فرمایا جاؤ، تمہارا ارادہ شامل نہیں تھا، غلطی سے ہوا، خون بہا ادا کرو اس کا، مرحوم کا، اور اپنی صلاحیت کو انسانوں کی بہبود پہ خرچ کرو تو خدا تمہارے گناہوں سے درگزر کرے۔ اس کے بعد بھی وہ چیف جسٹس رہے اور امام کی اجازت سے رہے، لیکن اب اگرچہ بنو امیہ کے چیف جسٹس تھے لیکن امام سجاد کے مرید بن کے رہے، اس حد تک ان کا پورا خاندان۔ اور جب ان کے بیٹے کی شادی کا موقع آیا تو بیٹے نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، ہم امام سجاد کو بھی شادی کی شرکت میں دعوت دیں۔ اور باپ بیٹا مدینے گئے، اور جب مدینے گئے تو ابن شہاب زہری نے کہا کہ فرزند رسول میرا بیٹا چاہتا ہے کہ آپ اس کی شادی میں شرکت کریں۔ سنیں علی اکبر کی شہادت سے کیا کتنا درد ہے اہل بیت کے دلوں میں۔ فرمایا ابن شہاب، ہم آل محمد نے خوشیوں میں جانا چھوڑ دیا۔ تو اس کے بیٹے نے کان میں کہا کہ بابا امام سے کہیں اگر انہوں نے شرکت نہ کی تو میں شادی نہیں کروں گا۔ اور ابن شہاب نے بیٹے کی بات امام کے سامنے دہرائی، امام نے فرمایا ابن شہاب اگر تمہارا بیٹا اپنی شادی کو میری شرکت سے مشروط قرار دے رہا تو پھر میری بھی ایک شرط ہے، اگر چاہتا ہے کہ میں اس کی شادی میں شرکت کروں تو پھر تم اس کی شادی کے موقع پر ایک مجلس عزا برپا کرنا اور ایک مرثیہ خان کو بلانا اور اسے بلا کے کہنا کہ میرے بھائی علی اکبر کی شہادت بیان کرے۔ کتنا درد ہے اہل بیت کے دلوں میں علی اکبر کی شہادت کا۔ میرے عزیزوں وقت گزر گیا ورنہ تفصیل سے مسائل عرض کرتا، چند جملے سنیں۔ دو شہیدوں کی رخصت اور الوداع بڑا سخت ہے، ایک خود حسین علیہ السلام کا اور دوسرا شبیہ رسول اللہ جناب علی اکبر کا۔ جب علی اکبر کی روانگی کا وقت آیا تو امام حسین نے وہ جملے کہے جناب علی اکبر کے جو دوسرے کسی شہید کے لیے نہیں کہے۔ جب علی اکبر کو روانہ کیا، ادھر داڑھی کو بائیں ہاتھ سے پکڑا اور دایاں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا، اور کوئی انسان اس قابل نظر نہیں آیا کہ حسین اسے گواہ قرار دیں، اللہ کو گواہ قرار دیا، اور یہ جملہ کا اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم، پروردگار تو گواہ رہنا، قد برز الیہم غلام، اب اس جوان کو بھیجنے جا رہا ہوں،
اشبہ الناس برسول اللہ، جو ساری کائنات میں تیرے رسول کی سب سے بڑی شبیہ ہے، صرف شکل میں، قیافے میں نہ، خلقن و خلقن و منطقہ، ظاہر میں، باطن میں، خلق میں، خلق میں، کردار میں، گفتار میں، ظاہر بھی محمد جیسا ہے، باطن بھی محمد جیسا ہے. پروردگار تو جانتا ہے مجھے جب بھی اپنے جد کی زیارت کا شوق ہوتا تھا میں علی اکبر کے چہرے کی زیارت کرتا تھا. ادھر علی اکبر کو روانہ کیا اور دوسرا جملہ جو کسی دوسرے شہید کے لیے روزے عاشور نہیں کہا امام حسین نے، علی اکبر کے لیے کہا. علی اکبر چلے تو پیچھے سے آواز دی، یا بنیا مہلن مہلا، بیٹا علی اکبر ذرا آہستہ آہستہ جانا. اور دوسرا جملہ کیا ارشاد فرمایا، علی اکبر مڑ مڑ کر میری طرف دیکھتے ہوئے جانا. اب علی اکبر چلے، آپ کی سواری نے چند قدم طے کیے، پھر علی اکبر نے ایک آواز سنی، مڑ کر دیکھا، عجیب قیامت کا منظر تھا، حسین اوندھے منہ کربلا کی زمین پر گرے تھے. جلدی سے سواری سے اترے، بابا کو اٹھایا اور یہ جملہ کہا، بابا جان آپ تو مجھے رخصت کر چکے تھے، پھر یہ حال کیوں ہے؟ کیا جواب دیا؟ فرمایا، اے علی اکبر، کاش آپ کا آپ کے جیسا بیٹا ہوتا. جوان بیٹا ہونا اور ہے، علی اکبر جیسا بیٹا ہونا اور ہے. یہاں تک کہ علی اکبر گئے وہ ایسی جنگ لڑی کہ علی ابن ابی طالب کی جنگ کی یاد تازہ کر دی، اور بڑے بڑے سورما پہلوان 180 دشمنوں کو فنار کیا. یہاں تک کہ اب مبارزہ طلبی کرتے ہیں اور بدلے میں دشمن کے لشکر سے کوئی فرد پیچھے نہیں آتا، آگے نہیں بڑھتا، سب پیچھے ہٹ رہے ہیں. میں مناؤں میں سراؤں، قلب لشکر سکڑنا شروع ہوئے. یہاں تک کہ کچھ سوچ کر، میں نے پڑھا ہے صاحب ریاض القدس نے لکھا، اس موقع پر ثانیہ زہرا نے جائے نماز بچھا کر ایک دعا مانگی، اے یوسف کو یعقوب سے ملانے والے خدا، مجھے ڈر ہے کہ میرا بھائی حسین مر نہ جائے، ایک مرتبہ علی اکبر کی شہادت سے پہلے علی اکبر کو میرے بھائی حسین سے ملوا دے. کچھ سوچ کر علی اکبر دوبارہ واپس آئے، بابا سے ملے اور رخصت ہوتے ہوئے جملہ کا کہا، بابا جان اے کاش اگر دو گھونٹ پانی مل جائے. آپ اس جملے کی گہرائی کو محسوس کریں گے، اس جملے نے قلب حسین پر کیا اثر کیا ہوگا، اندازہ کریں گے کیا اثر کیا ہوگا قلب حسین پر. میں نے پڑھا ہے جب جناب امام سجاد کی ولادت ہوئی تھی تو امام حسین نے آپ کو ایک سفید پارچے میں لپیٹ کر گھر کے اس گوشے میں رکھا تھا جو تہجد اور نماز شب کے لیے مخصوص تھا، اور یہ جملہ کہا تھا کہ میں اس بچے کو اللہ کے راستے میں نذر کرتا ہوں. تو امیر المومنین آگے بڑھے اور جناب سجاد کو اٹھا کر کہا کہ میں اس بچے کو اپنی تحویل میں لیتا ہوں. اور 4 سال برابر 40 ہجری تک امام سجاد کی پرورش کی. اور اسی طرح جب جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی امام حسین نے دوبارہ یہی کام کیا. اب کی دفعہ ثانیہ زہرا آگے بڑھی اور کہا میں اس بچے کی پرورش کروں گی. اور پھر 18 سال ثانیہ زہرا نے علی اکبر کی پرورش کی، اور ان 18 سالوں میں امام حسین نے کئی مرتبہ علی اکبر سے کہا، بیٹا علی اکبر مجھ سے کچھ مانگیے، میرا جی چاہتا ہے آپ مجھ سے کچھ کہیں، میں آپ کو دوں. اور علی اکبر ہمیشہ یہی جواب دیتے، بابا میں آپ سے کیا مانگوں، میری پھوپھی زینب میری ہر خواہش کو اور میری ہر ضرورت کو میرے مانگنے سے پہلے پورا کر دیتی. 18 سالوں میں حسین کو حسرت رہی، کبھی علی اکبر مجھ سے کچھ مانگے عطا کروں، اور کبھی کچھ نہ مانگا. آج زندگی میں علی اکبر حسین سے پہلی مرتبہ 2 گھونٹ پانی مانگ رہے. کیا اثر ہوا ہوگا قلب حسین پر؟ فرمایا، بیٹا اپنی زبان میرے دہن میں رکھیں. علی اکبر نے اپنی زبان بابا کے دہن میں رکھی اور گھبرا کے باہر نکالی، کہا بابا آپ کی زبان تو مجھ سے زیادہ سخت ہو چکی ہے. فرمایا، بیٹا جائیے حوض کوثر پر، آپ کے دادا علی دادی فاطمہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اب جو علی اکبر پلٹ کر گئے تو عمر ابن سعد نے اعلان کیا، اپنے سپاہیوں کو منع کیا کہ کوئی اکیلے علی اکبر کے مقابلے میں نہ جائے، سب مل کر چاروں طرف سے علی اکبر پر حملہ کرنا. اور جیسے علی اکبر پہنچے چاروں طرف سے میمنہ میسرہ قلب لشکر ایسا گھیرا ڈال کے حملہ شروع کیا، یہاں تک کہ داد شجاعت دے رہے تھے اور ایسے لڑ رہے تھے کہ علی ابن ابی طالب کی جنگ کی یاد تازہ کر دی. اور حسین ابن نمیر نے ایک مرتبہ یہ جملہ کہا، اور اس کے ساتھ سنان ابن انس کھڑا تھا، کہا کہ آپ تو اتنی مردانہ وار جنگ کر رہے ہیں، لیکن ذرا مڑ کے دیکھیے خیام کی طرف، آپ کی خیام کو آگ لگا دی گئی ہے اور آپ کی پھوپھیاں اور آپ کی مائیں خیموں سے باہر آ رہی ہیں. ایک مرتبہ جناب علی اکبر نے مڑ کر دیکھا، سنان ابن انس نے ایک نیزہ جناب کے سینے کی طرف پھینکا.
جیسی نظر لگا اس نے یقین حاصل کرنے کے لیے کہ علی اکبر بچ نہ جائیں مجھے معاف کیجئے گا، اس نیزے کو گھمانا شروع کیا، جس کے بعد علی اکبر زین فرس پر خود کو سنبھال نہ سکے اور زین فرس کے اوپر ڈگمگا رہے ہیں، جہاں تک ایک شقی پوچھ سے آیا اور اس نے سر اکتر سے جناب علی اکبر پر لوہے کا گور سے گرن بہام آیا، اس طرح سے کہ آپ نے اپنی باہیں گھوڑے کی گردن میں ڈال دی اور جو آپ کے سر سے خون جاری ہوا وہ گھوڑے کی آنکھوں میں جانا شروع ہوا، اور اب گھوڑے کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا اور دشمن کے لشکر میں آپ کو لے کے چل پڑا، اور سید ابن طاؤس نے لکھا ہے جس کے ہاتھ میں جو ہتھیار تھا فقتلوہ اربن اربا، علی اکبر کے جسم کے ٹکڑے کٹ کٹ کے کھا کے کربلا پر گر رہے تھے، اور ایک مرتبہ اپنے بابا کو مدد کے لیے پکارا، وہ حسین جو ہر شہید کی لاش پر تیر کی طرح سے پہنچے تھے، اس حسین کو علی اکبر کی لاش پر پہنچنے میں بڑی دیر لگ گئی، اس لیے کہ جب علی اکبر نے آواز دی تو حسین کبھی دائیں گرتے ہیں اور کبھی بائیں گرتے ہیں، اور فرماتے ہیں علی اکبر مجھے آواز دو، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، میں تمہاری آواز کے سہارے تمہاری لاش تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاؤں، ہزار مشکلوں سے پہنچے، اللہ نہ کرے کوئی باپ اپنے بیٹے کا وہ حال دیکھے تو حسین نے علی اکبر کا حال دیکھا، ایڑیاں رگڑ رہے ہیں، ایک ہاتھ سینے پر ہے، بابا نے پوچھا، حسین نے پوچھا بیٹا علی اکبر کیا بات ہے، سینے پہ سے ہاتھ کیوں نہیں اٹھا رہے، جواب دیا بابا سنان ابن انس نے نیزہ مارا ہے اور میرے سینے میں بہت تکلیف ہو رہی ہے، مجھے سانس لینے میں دقت ہو رہی ہے، بابا اگر آپ کے لیے زحمت نہ ہو تو اس نیزے کی انی کو کھینچ لیجئے باہر نکال دیجئے، اب حسین ابن علی نے اپنا داہنا زانو خاک کربلا پر رکھا، ایک ہاتھ علی اکبر کے سینے پہ رکھا اور نجف اشرف کی طرح رخ کیا اور اپنے بابا علی کو یاد کرتے ہوئے علی اکبر کے سینے سے جو برچی نکالی تو صرف برچی نہیں آئی، علی اکبر کا کلیجہ بھی ساتھ آ گیا، اور اب حسین کے جسم میں جان نہیں ہے، علی اکبر کے جسم میں بھی جان نہیں ہے اور حسین کے جسم میں بھی جان نہیں، بس آخری جملہ عرض کروں، ثانیہ زہرا نے محسوس کیا کہ اب میرے بھائی حسین سے علی اکبر کی لاش نہیں اٹھائی جائے گی، تو بنو ہاشم کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو میدان جنگ کی طرف روانہ کیا، جاؤ امام وقت کی نصرت کرو، اب چھوٹے چھوٹے بچے واہ علیہ واہ محمدہ واہ حسینہ کہتے ہوئے مقتل کی طرف دوڑے، اور سب بچوں نے مل کر علی اکبر کی لاش کو اٹھایا اور حسین علی اکبر کی لاش کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، حالت یہ ہے کہ امامہ گلے میں ہے اور دونوں ہاتھوں سے ماتم کر رہے ہیں اور حسین یہ لوہا پڑھ رہے ہیں، یا بنیا غلط دنیا بعدک العفا، بیٹا علی اکبر تیرے بعد اس زندگانی دنیا پر خاک ہو، بس آخری جملہ میرے عزیزوں، یہ تو باپ کی حالت ہے، علی اکبر جیسے بیٹے کی ماں کا حال کیا ہوگا، جب علی اکبر کی لاش خیام کے باہر پہنچی ہے تو ایسا گریے کی آواز بلند ہوئی کہ خود دشمن پلٹ کر دیکھ رہا تھا، یہاں تک کہ کچھ وقت گزرنے کے بعد ثانیہ زہرا نے فرمایا مجھے ام لیلہ نظر نہیں آ رہی ہے، مجھے شہید کی ماں نظر نہیں آ رہی ہے، فضا شاید ابھی تک ام لیلہ کو خبر نہیں ہوئی کہ ان کے بیٹے کی لاش آ چکی ہے، جاؤ جا کے ام لیلہ کو بتاؤ علی اکبر کی لاش آ چکی ہے، اور جب پہنچی ہے فضا اس خیمے میں جہاں ام لیلہ کا قیام تھا تو کیا دیکھا کہ بی بی خیمے کے اندر دوڑ رہی ہیں، کبھی ایک طرف گر جاتی ہیں کبھی دوسری طرف گر جاتی ہیں، فضا نے پوچھا رہے بی بی کیا ہوا کیوں دوڑ رہی ہیں، فرمایا فضا اچھا ہوا تم آ گئی، میں نے سنا ہے میرے علی اکبر کی لاش آئی ہے، ارے مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، فضا میری انگلی پکڑ کر کسی طرح مجھے میرے علی اکبر کی لاش پر لے جاؤ، الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلبین ینقلبون، پروردگار ہماری عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری عبادت کے لیے اپنی بارگاہ سے اجر عظیم قرار دے، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، والدین کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کو نعمت تقویٰ عطا فرما، جو مومنین بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو تندست ہیں ان کی تندستی دور فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، ہمیں اپنی نسلوں کی سہل تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما، فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما،
غاصب اسرائیلیوں کو نابود فرما، امام زمانہ کے سپاہیوں کی حفاظت فرما، ہمیں بھی آقا کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما۔ رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔